حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیشین گوئی کے مطابق یہ یقین تھا کہ ان کی شہادت مقدر ہو چکی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے متعدد مرتبہ ان کو اس ثانیہ سے خبردار کیا تھا اور صبر و استقامت کی تاکید فرمائی تھی۔ حضرت عثمان رضی اللہ عنہ اس وصیت پر پوری طرح قائم تھے اور ہر لمحہ ہونے والے واقعے کے منتظر تھے۔ جس دن شہادت ہونے والی تھی آپ روزہ سے تھے، جمعہ کا دن تھا۔ خواب میں دیکھا کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور حضرت ابو بکر و عمر رضی اللہ عنہ تشریف فرما ہے اور ان سے کہہ رہے ہیں کہ عثمان جلدی کرو، تمہارے افطار کے ہم منتظر ہیں۔ بیدار ہوئے تو حاضرین سے اس خواب کا تذکرہ کیا۔ اہلیہ محترمہ سے فرمایا کہ میری شہادت کا وقت آ گیا ہے، باغی مجھے قتل کر ڈالیں گے۔ انہوں نے کہا امیر المومنین ایسا نہیں ہو سکتا۔ فرمایا یہ خواب دیکھ چکا ہوں اور ایک روایت میں ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرما رہے ہیں کہ عثمان آج جمعہ میرے ساتھ پڑھنا۔ پھر پائجامہ جس کو کبھی نہیں پہنا تھا منگوا کر پہنا، اپنے 20 غلام کو بلا کر آزاد کیا اور قرآن کھول کر تلاوت میں مصروف ہو گئے۔ حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کی شہادت۔ باغیوں نے مکان پر حملہ کر دیا۔ حضرت امام حسن رضی اللہ عنہ جو دروازہ پر پہرے دار تھے مدافعت میں زخمی ہوئے۔ چار باغی دیوار پھاند کر چھت پر چڑھ گئے۔ آگے آگے حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ کے چھوٹے صاحبزادے محمد بن ابی بکر تھے جو حضرت علی کی آغوش تربیت میں پلے تھے۔ یہ کسی بڑے عہدے کی طلبگار تھے جس کے نام ملنے سے حضرت عثمان کے دشمن بن گئے تھے۔ انہوں نے آگے بڑھ کر حضرت عثمان کی ریش مبارک پکڑ لی اور زور سے کھینچی۔ حضرت عثمان رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ بھتیجے، اگر تمہارے باپ زندہ ہوتے تو ان کو یہ پسند نہ آتا۔ یہ سن کر محمد بن ابی بکر شرما کر پیچھے ہٹ گئے اور ایک دوسرے شخص کنانہ بن بشر نے آگے بڑھ کر حضرت عثمان کی پیشانی مبارک پر لوہے کی لاٹ اس زور سے ماری کہ پہلو کے بل گر پڑے۔ اس وقت بھی زبان سے بسم اللہ توکل اللہ نکلا۔ سدان ابن حمران مروی نے دوسری جانب ضرب لگائی جس سے خون کا فوارہ جاری ہو گیا۔ ایک اور سنگ دل عمر بن الحمق سینہ پر چڑھ بیٹھا اور جسم کے مختلف حصوں پر بے ترپے نیزوں کے 9 زخم لگائے۔ کسی شکی نے بڑھ کر تلوار کا وار کیا۔ وفادار بیوی حضرت نیلہ نے جو پاس ہی بیٹھی تھی ہاتھ پر روکا، 3 انگلیاں کٹ کر الگ ہو گئیں۔ وار نے عثمان رضی اللہ عنہ کی شمع یات بجا دی۔ اس بے کسی کی موت پر عالم امکان نے ماتم کیا۔ کائنات ارضی و سماوی نے خون نہ حق پر آنسو بہے۔ شہادت کے وقت حضرت عثمان تلاوت فرما رہے تھے، قرآن مجید سامنے کھلا تھا۔ اس خون نہ حق نے جس آیات کو خون میں ناب کیا وہ یہ ہے، ترجمہ، خدا تم کو کافی ہے اور وہ سننے اور جاننے والا ہے۔ جمعے کے دن عصر کے وقت شہادت کا واقعہ پیش آیا۔ 2 دن تک لاش بے گور و کفن پڑی رہی۔ حرم رسول میں قیامت برپا تھی، باغیوں کی حکومت تھی، ان کے خوف سے کسی کو اعلانیہ دفن کرنے کی ہمت نہ ہوتی تھی۔ سنیچر کا دن گزر کر رات کو چند آدمیوں نے ہتھیلی پر جان رکھ کر تجہیز و تکفین کی ہمت کی اور غسل دیے بغیر اس طرح خون آلود پیرہن میں شہید مظلوم کا جنازہ اٹھایا اور کل 17 افراد نے کابل سے مراکش تک کے فرما روا کے جنازے کی نماز پڑھی۔ حضرت زبیر رضی اللہ عنہ نے جنازہ پڑھائی جبکہ ابن سعد میں ہے کہ حضرت جبیر بن معتم نے نماز جنازہ پڑھائی اور جنت البقیع کے پیچھے ہش کوکب میں سپرد خاک کیا گیا اور بعد میں یہ دیوار توڑ کر جنت البقیع میں داخل کر لیا گیا۔ آج بھی جنت البقیع کے سب سے آخر میں مزار مبارک موجود ہے۔ ناظرین ہماری یہ ویڈیو کیسی لگی اس کے بارے میں ایک کمنٹ ضرور دیجئے گا۔ ہاں اگر ابھی تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز اس ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔